शैतान ने ऐसा क्या किया, ऐसी कौन सी साजिश की जिसकी वजह से 7 बरे-आज़म पर हुक्मरानी करने वाली कौम पूरी दुनिया के गुलाम बन गई। कहते हैं कि चोटी पर चढ़ना जितना मुश्किल है, उससे कई गुना ज्यादा मुश्किल चोटी पर खड़ा रहना है। हमें किसी का बाप भी गुलाम नहीं बना सकता। हमने तो गुलामी को अपने शौक से कबूल किया है। हमने तो गुलामी को खुद तस्लीम किया है। दोस्तों, आज की वीडियो में इन 3 टॉपिक्स पर डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा वॉच करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ज़मीन पर उतारा और उतारने के बाद अल्लाह ताला ने इस सारी ज़मीन के ऊपर इंसानों को और इंसान की तख्लीक को बढ़ाना था। तो उस वक़्त की शरीयत कुछ आज की शरीयत से बहुत मुख्तलिफ थी। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को 2 बेटे दिए, हाबील और काबील, और उस वक़्त की शरीयत के मुताबिक बहन भाइयों में शादी जायज़ थी, लेकिन उसमें शर्त ये थी कि जो भाई बहन जुड़वां पैदा होंगे वो जुड़वां के साथ शादी नहीं कर सकते, बल्कि सुबह अगर कुछ पैदा होते हैं तो वो शाम वाले के साथ शादी कर सकते हैं। ये उस वक़्त की शरीयत में जायज़ था। समाइन, काबील और हाबील के दरमियान शादी के ऊपर तनाज़ा होता है, और काबील को चूंकि वो पसंद नहीं थी जिनके साथ उनकी शादी होनी थी, तो इस तनाज़ा के अंदर उनके दरमियान अब एक अदावत पैदा होती है और काबील हाबील को कत्ल कर देते हैं। आदम अलैहिस्सलाम इस सूरत हाल में बहुत परेशान होते हैं, और उस परेशानी की हालत में वो हाबील के बच्चों को कहते हैं कि आप लोग इन पहाड़ी इलाकों से चले जाएं, हिजरत कर जाएं और जाके दूर मैदानी इलाकों में आबाद हो जाएं, कहीं काबील जो है वो आपके बच्चों को नुकसान न पहुंचा दे। दोस्तों, आदम अलैहिस्सलाम के बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम का दौर था, और उस दौर में कुछ लोग जो थे वो पहाड़ी इलाकों में आबाद होते थे और वहां पे वो अपनी जिंदगी बसर कर रहे थे, और कुछ आबादी जो है वो मैदानी इलाकों में। ये दूर दराज इलाकों में आबाद थे और एक दूसरे के साथ मेल जोल मिलाप बहुत कम था, और पहाड़ी इलाकों वाले जो है वो पहाड़ी इलाकों में ही जिंदगी बसर कर रहे थे, और जो मैदानी इलाकों में थे वो मैदानी इलाकों में ही अपनी लाइफ को गुजार रहे थे। अब इस दौरान में शैतान ने ये सोचा कि ये इतने दूर दराज इलाकों में रहते हैं, इनका एक दूसरे से कोई मिलाप ही नहीं है, तो क्या किया जाए कि इनके दरमियान कोई फितना फसाद बर्पा कर दिया जाए, इनको गुमराह कर दिया जाए, और इसके लिए क्या प्लान किया जाए। तो दोस्तों, शैतान ने एक प्लान ये किया कि उसने बांसुरी ईजाद की, और वो इंसानी शक्ल में पहाड़ी इलाकों में जाकर बैठकर वो बांसुरी बजाया करता था। बांसुरी शैतान की इस कायनात में सबसे पहली मौसीकी की ईजाद है। सबसे पहले मौसीकी और साज जो शैतान ने इस कायनात में दरियाफ्त किया वो बांसुरी है। वो पहाड़ी इलाकों में निकल जाता था और बांसुरी की सुरीली आवाज से लोगों को मुतासिर करता था। अब जब लोगों ने ये सुरीली आवाज सुनी तो वो दूर दराज से जो लोग थे वो वहां पे इकट्ठे आना शुरू हो गए। वहां की औरतें भी, वहां के मर्द भी वहां पे आते थे और वो उस आवाज से लुत्फानंदोज होना शुरू हो गए। दोस्तों, जो पहाड़ी इलाकों में लोग आबाद थे वहां की औरतें बहुत खूबसूरत होती थी, और मैदानी इलाकों के जो मर्द थे वो बहुत खूबसूरत होते थे। अब इस शैतान की साजिश से दोनों का मिलाप हुआ, और पहाड़ी इलाकों की औरतों ने मैदानी इलाकों के मर्दों को अपनी तरफ माइल करना शुरू कर दिया, और इस तरह वो गुमराह होना शुरू हो गए। और शैतान की ये बहुत बड़ी साजिश थी जो वहां कामयाब हुई, और जब वो कौम गुमराह हुई तो फिर उस पर अल्लाह का अजाब आता है, और अजाब के बाद वो कौम गर्क हो जाती है। दोस्तों, इस वाक़े के बयान करने का मकसद ये था, तारीख की रोशनी में अगर आप देखते हैं तो इस्लाम के आगाज में मुसलमान बहुत पे दर पे फतवात कर रहे थे, और दूर दराज इलाकों पर इस्लामी रियासतें कायम हो चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गज़वात से लेकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत से लेकर आप आगे अगर चलते हैं तो सल्तनत उस्मानिया में देख रहे हैं
صلاح الدین ایوبی کو دیکھ لیں، ٹیپو سلطان کو دیکھ لیں، تو مسلمانوں نے بہت دور دراز اور بڑی دیر پا تک جو ہے نا وہ فتوحات حاصل کر کے اسلامی ریاستوں کو قائم رکھا۔ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو کفار تھے، جو دشمنان اسلام تھے، انہوں نے سوچا کہ اب ان کو کمزور کیسے کیا جائے، ان کو پسپا کیسے کیا جائے۔ جو 7 بر اعظم کے اوپر، یار آپ اندازہ کریں کہ 7 بر اعظم کے اوپر مسلمانوں نے حکمرانی کی ہے، 700 سال، 800 سال تک جو ہے نا مسلمانوں کی سلطنتیں قائم رہی ہیں، حکمرانی رہی ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کفار نے یہ سوچا کہ اب ان کو پسپا کیسے کیا جائے، ان کو کیسے کمزور کیا جائے۔ تو دوستو انہوں نے جو پلان کیا، شیطان کی اس پہلی سازش، اس پہلی موسیقی کو، اس ٹرک کو انہوں نے دنیا میں امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا، اس پر کام شروع کر دیا کہ موسیقی پھیلائیں، فحاشی پھیلائیں، بے حیائی کو عام کر دیں۔ انہوں نے اس پر کام شروع کر دیا، اس وقت کی میڈیا کو انگیج کیا۔ آج کل کے دور کا میڈیا تو خیر ہے ہی 100% ان کے ہاتھوں میں نا، تو میڈیا کو انگیج کیا، اور ایسا کرتے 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 مسلمانوں کو پسپائی ہوتی رہی، مسلمانوں کے حکمرانوں کو عیاشی کی طرف، موسیقی کی طرف، موسیقی کی محفلوں میں ان کو انگیج کیا، ان کو مائل کرتے کرتے آج دنیا کے مسلمان جو ہیں وہ پسپا ہو گئے۔ یہ وہ ٹرک بہت زبردست کامیاب ہوا دنیا کے اندر۔ یقین کریں کہ ایسا کامیاب ٹرک انہوں نے جو ہے نا وہ چوز کیا، جس کو امپلیمنٹ کر کے انہوں نے دنیا میں مسلمانوں کا تیس نیس کر دیا۔ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا قول ہے نا کہ بغیر جنگ کے اگر آپ نے کسی قوم کو تباہ کرنا ہے نا تو اس کے اندر بے حیائی پھیلا دو، فحاشی پھیلا دو۔ آج آپ کے سامنے ہے، آج دنیا میں اربوں کی مسلمان ہیں، اور 60 لاکھ کی آبادی کم و بیش اسرائیل کی ہوگی، کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ دن دناتا پھر رہا ہے، ظلم کے پہاڑ گرا رہا ہے، انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، لیکن اربوں کے مسلمان کچھ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ شیطان کا جو یہ پہلا ٹیک تھا یہ بہت اچھی طرح کامیاب رہا۔ آج ہم غلام کیوں ہیں؟ ہمیں کسی کا باپ بھی غلام نہیں بنا سکتا۔ دوستو یہ یقین کریں، آپ تاریخ پہ روشنی ڈالیں، ہمیں کوئی غلام نہیں بنا سکتا۔ ہم نے غلامی کو خود اپنے شوق سے تسلیم کیا ہوا ہے، ہم نے تو خود چوز کی ہے غلامی کو اپنی مرضی سے۔ کسی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، کوئی کفار کا قصور نہیں ہے، کوئی دشمنان اسلام کا قصور نہیں ہے۔ ہم نے والنٹیئرلی اپنی عیش و عشرت کے لیے، اپنی ذہنی سکون کے لیے اس غلامی کو خود تسلیم کیا، ورنہ کسی میں کوئی جرت نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کو غلام بنا دے۔ یہ مسلمانوں کی اپنی چوائس ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جتنا چوٹی کے اوپر چڑھنا مشکل ہے، اس سے کئی گنا زیادہ وہاں پہ کھڑا رہنا مشکل ہے۔ تو جب مسلمان ثابت قدم نہیں رہے، ثابت قدم جب نہیں رہے تو پھر غلامی بننا تھا۔ دشمن سے آپ اچھائی کی توقع تو نہ کریں نا، آپ اچھائی کی توقع دشمن سے کیوں کرتے ہیں؟ آپ اگر 7 بر اعظموں پہ حکمرانی کرتے ہیں تو پھر یہ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ آپ کو کوئی چھوڑے گا؟ پھر دشمن سے آپ اچھائی کی توقع نہ کریں۔ صرف یہ ہے کہ اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل بنانے کی ضرورت ہے۔ کسی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ یا آج کل جو ہم آزادیاں مانگ رہے ہیں، کون سی آزادی مانگ رہے ہیں؟ ہم تو اپنے آپ کے غلام ہیں، ہم تو خود اپنی باڈی کے غلام بن چکے ہیں اس وقت۔ آپ اپنی مرضی سے آج اسلام کے احکامات پر چلنا شروع کر دیں، دنیا میں پھر وہی طاقت آ سکتی ہے۔ لیکن اب جس حد تک دلدل میں ہم پھنس گئے ہیں، ہمارے خون کے اندر شیطان کی اس چالوں کو مرچ کر دیا گیا ہے، بھول جائیں کہ ابھی آپ بر اعظم تو چھوڑیں، آپ اپنی ملک کے اوپر حکمرانی نہیں کر سکتے۔ آپ اپنے ممالک کے اندر رہتے ہوئے غلام ہیں۔ دیکھ لیں آپ کرنٹ سینیریو میں جتنے بھی حکمران آتے ہیں وہ آپ کی میری مرضی پہ تھوڑی آتے ہیں۔ یہ جو جمہوریت کا ایک ڈھنگوسلا دنیا میں چلا دیا گیا ہے، کون سی ڈیموکریسی اور کون سی جمہوریت ہے؟ کسی بھی عوام کے ووٹوں کے اوپر کوئی حکومت نہیں آتی۔ تو ہم تو اپنے اندر ہی غلام ہیں، اس میں کسی کا قصور نہیں ہے، کیونکہ ہم ثابت قدم نہیں رہے۔ ہم چوٹی پر چڑھ گئے، ان حکمرانوں نے، ان عظیم لوگوں نے قربانیاں دی، انہوں نے چوٹی پر چڑھا تو دیا، اب ہم وہاں کھڑے نہیں ہو سکتے۔ اس کا ایک ہی حل ہے، کسی کو گالیاں دینے کی بجائے
اسی پر اعتراض کرنے کی بجائے اپنے آپ کو انالائز کریں، اپنے آپ کو اس غلامی سے نکالیں جس کی آزادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے صحابہ نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے آپ کو دلائی تھی نا، کن ایس او پیز کے اوپر چلتے ہوئے۔ اگر وہ آج ہم اپنا لیں تو آج ہم دنیا کے حکمران بن سکتے ہیں، لیکن شاید یہ اب ایک خواب ہی ہوگا، کیونکہ نہ تو اب نبی نے آنا ہے، نہ کسی صلاح الدین ایوبی نے آنا ہے، نہ کسی ٹیپو سلطان نے آنا ہے۔ اب تو ہم دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے حالوں پر رحم کرے اور مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔